सारी दुनिया में क्या पैगाम जाता है, हिंदुस्तान में क्या हो रहा है, जहां पे हिंदू मुस्लिम सिख ईसाई आपस में है, सब भाई भाई का नारा लगाया जाता है। अजीज़ान मिल्लती इस्लामिया, आज कुछ लोग ये एतराज़ करते हैं कि औलिया अल्लाह के आस्ताने पे जाने से क्या फ़ायदा, वली अल्लाह के मज़ार पे जाने से क्या मिलता है। हज़रात मोहतरम, क्योंकि देखने में यह आता है कि अगर कोई परेशान हाल है और वो किसी आलिम साहब के पास जाता है तो कभी वो कहते हैं कि अगर तुम्हारी परेशान हाली ख़त्म नहीं होती तो तोशे क़ादरी की नियाज मान लो, हुज़ूर गौसे पाक के नाम से एक ख़ास नियाज है, उसका एहतमाम कर लो, तुम्हारी मन्नत पूरी हो जाएगी। कभी उलमा ये फरमाते हैं कि जनाब अगर आप परेशान हाल हैं तो ख्वाजा गरीब नवाज़ की बारगाह में चले जाइए, परेशान हाली ख़त्म हो जाएगी। एक आया और कहने लगा कि पीर साहब 7 साल शादी को हो गई लेकिन अल्लाह ने अभी तक कोई औलाद से नहीं नवाजा है, क्या करूं? तो कहते हैं कि जाओ और हो सके तो ख्वाजा गरीब नवाज़ की बारगाह में जाकर के तुम हाज़री पेश करो, चादर चढ़ाओ, इंशाअल्लाह तुम्हारी आरज़ू पूरी हो जाएगी, अल्लाह तुम्हें औलाद नसीब फरमा देगा। यानी किसी पीर के पास गए, किसी शेख कामिल के पास जाते हैं तो वो कभी अजमेर भेज देते हैं, कभी जो है कलियर भेज देते हैं और कभी किछोचा मुक़द्दसा भेज देते हैं, कभी जो है मारहरा का जो वो मशवरा देते हैं। तो ये औलिया अल्लाह के मज़ार पे उलमाए किराम क्यों भेज देते हैं? पीराने इज़ाम हैं, उनके पास कोई आता है तो वो अपने मुरीदों को अजमेर क्यों भेज देते हैं, कलियर क्यों भेजते हैं? आखिर इसकी वजह क्या है? मज़ारात औलिया पे जाने से मिलता क्या है? आइए इसको समझने की कोशिश करते हैं। किछोचा मुक़द्दसा की एक अबकरी शख्सियत हज़रत सैयद अली हुसैन अशरफी मियाँ रहमतुल्लाहि ताला अलैह की है। आपका रामपुर का दौरा हुआ और जब रामपुर में आना हुआ, सैयद अशरफी मियाँ रहमतुल्लाहि ताला अलैह के आने की खबर उस वक्त नवाब रामपुर को पहुंची। नवाब रामपुर आपकी बारगाह में हाजिर हुआ और उसने अपने मकान और महल में आने की दावत पेश की। हुजूर सैयद अशरफी मियाँ रहमतुल्लाहि ताला अलैह ने नवाब रामपुर की दावत को कबूल फरमा लिया। अब तवज्जो से सुने, हज़रत सैयद अली हुसैन अशरफी मियाँ रहमतुल्लाहि ताला अलैह जब उसके महल में इंटर हुए तो नवाब रामपुर के खुद्दाम नवाब रामपुर को पंखा झल रहे हैं, क्योंकि एसी और कूलर का दौर तो था नहीं, हाथ से ही पंखा झला करते थे। नवाब रामपुर के खुद्दाम पंखे से हवा पहुंचा रहे हैं, नवाब रामपुर अपने तख्त पे बैठा हुआ है और महल लगा हुआ है, दरबार लगा हुआ है, लोगों का एक जम्मे गफ़ीर है। सैयद साहब की जैसे ही आमद हुई है और नवाब रामपुर की नज़र सैयद साहब पर पड़ी है, फ़ौरन अपने तख्त से खड़ा हुआ और सैयद अशरफी मियाँ रहमतुल्लाहि ताला अलैह को बड़े अदब के साथ अपने तख्त पर बिठाया और बिठाने के बाद जो है पंखा अपने खादिमों से लिया और ख़ुद नवाब रामपुर हुज़ूर सैयद अशरफी मियाँ को पंखा झलने लगा, हवा करने लगा। अज़ीज़ान मिल्लती इस्लामिया, अभी चंद ही मिनट हुए थे, चंद ही लम्हात हुए थे। हज़रात मोहतरम किसी कहने वाले ने कहा कि हुज़ूर सैयद अशरफी मियाँ रहमतुल्लाहि ताला अलैह की हाज़िरी है, आप आए हुए हैं, अगर किसी को कोई बात मालूम करनी है, कोई मसला पूछना है तो वो सैयद साहब से पूछ सकता है। अज़ीज़ान मिल्लती इस्लामिया, पहला दौर ऐसा था कि जब कोई पीर आता था किसी बस्ती में तो लोग वहाँ पर इकट्ठा हो जाया करते थे और लोग अपने मसाइल को उनके सामने रखा करते थे और वो उनका हल बताया करते थे। कोई सवाल करता था उसका जवाब दिया करते थे, कोई गुस्ल का तरीक़ा पूछता उसको भी वो बताते, नमाज का तरीक़ा मालूम करता उसको भी वो सिखाते। ये पहले के पीराने इज़ाम का तरीक़ा था कि वो जहाँ जाते थे दीन की सौगात फैलाते थे। हज़रात आज भी आते हैं पीराने इज़ाम तो हज़रात मोहतरम आज लोगों की शिकायत रहती है, आज मुरीदों की शिकायत है कि पीर साहब आए और जलसे के टाइम आए और उन्होंने जो है आने के बाद खाना तनावुल फरमाया, थोड़ा सा आराम किया, गपशप लगाई और हज़रात मोहतरम उसके बाद स्टेज पे आए और जैसी भी दुआ आती है उन्होंने दुआ कहलाई और फ़ौरन चले जाते हैं। प्रोग्राम इख्तिताम हो जाता है, पीर साहब गायब हो जाते हैं, वहाँ से चले जाते हैं। मुरीदों की भी ये शिकायत रहती है कि पीर साहब से मिलने का मौका ही नहीं मिला, पीर साहब से मिलना चाहते थे लेकिन हमें जो है ये मौका ही नहीं मिल सका। अज़ीज़ान मिल्लती इस्लामिया, लेकिन पहले ऐसा नहीं होता था। जब किसी आबादी में कोई पीर साहब आते थे तो वहाँ पर लोग भी इकट्ठा हो जाते थे, लोगों का जम्मे गफ़ीर होता था, लोगों की एक जमात
پیران اعظام کے ساتھ چلا کرتی تھی اور وہ ان سے مسائل پوچھتے تھے اور پیران اعظام مسائل کا حل بھی پیش کیا کرتے تھے، سبحان اللہ۔ لیکن آج پیران اعظام مریدوں کو ڈھونڈ رہے ہیں، پہلے پیر کو مرید ڈھونڈا کرتے تھے، اب اس کا الٹا ہو گیا ہے، اللہ رحم فرمائے۔ عزیزان ملت اسلامیہ، میں عرض یہ کر رہا تھا کہ سید علی حسین اشرفی میاں رحمۃ اللہ تعالی علیہ تخت نشین ہیں اور نواب رامپور آپ کو پنکھا جل رہا ہے، جب کسی کہنے والے نے یہ صدا لگائی کہ سنو سید صاحب سے جو کوئی مسئلہ معلوم کرنا چاہے وہ معلوم کر سکتا ہے، ایک شخص تھوڑا دوری پہ تھا، مجمع میں دور بیٹھا تھا، وہ کھڑا ہوا اور سوچنے لگا آج تو اچھا موقع مل گیا ہے سید صاحب سے سوال کرنے کا۔ کھڑا ہوا اور کہنے لگا حضور سید صاحب کی اگر اجازت ہو تو میں ایک دو سوال کرنا چاہتا ہوں۔ سید صاحب نے اجازت مرحمت فرمائی۔ وہ شخص کھڑا ہوا اور اس نے یہی سوال کیا جو آج لوگ کرتے ہیں، اور سنے وہ کان کھول کے حضرات محترم، وہ کہنے لگا حضور سید صاحب ذرا یہ بتائیے کہ دعا کون قبول فرماتا ہے؟ حضور سید صاحب نے فرمایا کیسی بات کرتے ہو، یہ تو ہر بچے کو معلوم ہے کہ دعا صرف اللہ قبول فرماتا ہے، اللہ ہی تو ہے جو سب کی دعائیں قبول فرماتا ہے۔ وہ کہنے لگا حضور سید صاحب یہ مسئلہ تو سمجھ میں آ گیا، ایک دوسری بات اور ہے اگر اجازت ہو۔ حضور سید صاحب نے فرمایا ہاں پوچھو کیا بات ہے۔ عزیزان ملت اسلامیہ، حضور سید صاحب کی بارگاہ میں وہ کہنے لگا دوسرا سوال میرا یہ ہے، ذرا یہ بتا دیجئے کہ اللہ دعاؤں کو کہاں قبول فرماتا ہے؟ دعا کرنے کے لیے کہاں جایا جائے؟ اللہ کس جگہ سے دعا قبول فرماتا ہے؟ حضور سید اشرفی میاں رحمت اللہ تعالی علیہ نے فرمایا سنو، اللہ تبارک و تعالی بندوں پر اتنا مہربان ہے کہ اس کو جو جہاں سے پکارتا ہے اللہ اس کی دعا کو وہیں سے قبول فرماتا ہے۔ کوئی میدان کارزار میں ہو، اللہ کو وہیں پکارے تو اللہ اس کو وہی جواب عطا فرماتا ہے۔ اللہ کے لیے کوئی جگہ مخصوص نہیں پکارنے کی، اللہ سے جہاں دعا مانگو اللہ بندے کی دعا کو قبول فرماتا ہے، اور جہاں پکارتا ہے اس کا جواب بھی عطا فرماتا ہے۔ جب اتنا کہا وہ کہنے لگا مجھے یہ بھی مسئلہ سمجھ میں آ گیا، لیکن اب ایک سوال میرا یہ ہے، آپ سے میں نے سوال کیا کہ دعا کون قبول فرماتا ہے، آپ کا جواب یہ ہے کہ اللہ ہی دعا قبول فرماتا ہے۔ حضور میں نے دوسرا سوال کیا کہ اللہ کہاں سے دعا قبول فرماتا ہے، کہاں سے بندوں کی سنتا ہے؟ آپ نے فرمایا جہاں سے پکارو وہاں سے سنتا ہے۔ تو حضور اب میرا آخری سوال یہ ہے کہ جب اللہ ہی دعا قبول فرماتا ہے اور اس کو جہاں سے رہ کر پکارو اللہ وہیں سے تمہاری دعا کو قبول فرماتا ہے، تو پھر مزارات پہ جانے سے کیا ملتا ہے؟ مزارات پہ جانے کا کیا فائدہ؟ اب سوال جب یہ کیا گیا، آج بھی بہت سارے لوگ یہ سوال کرتے، اعتراض کرتے، کان کھول کر کے سن لے۔ حضور سید اشرفی میاں رحمت اللہ تعالی علیہ نے بڑا پیارا جواب دیا تھا، اور آپ نے اتنے پیارے انداز میں سمجھایا کہ ہر کسی کو سمجھ میں آ جائے گا انشاءاللہ اگر وہ سمجھنا چاہے۔ عزیزان ملت اسلامیہ، حضور سید صاحب نے فرمایا سوال کرنے والے کہتے ہو اللہ والوں کے مزار پہ جانے سے کیا فائدہ؟ تم تھوڑا دور بیٹھے ہو نا، میرے قریب آ جاؤ۔ قریب آ گیا، نواب رامپور پنکھا جھل رہے ہیں، عزیزان ملت اسلامیہ قریب بیٹھا ہے۔ حضور سید صاحب دوسرے لوگوں سے گفتگو کرنے میں محو ہو گئے، اور تھوڑی دیر کے بعد جو ہے آپ نے اس کو پھر معلوم کیا کہاں گیا وہ سوال کرنے والا۔ وہ شخص اپنی جگہ پہ جا کے بیٹھ چکا تھا۔ وہ کہنے لگا حضور میں یہاں حاضر ہوں۔ کہنے لگے ذرا قریب آؤ نا۔ وہ کہنے لگا سید صاحب ایک مرتبہ تو آپ نے بلایا، سوال کا جواب نہیں عطا فرمایا، پھر بلا رہے ہیں، مجھے ذلیل کرنے کے لیے رسوا کرنا چاہتے ہیں۔ کہا نہیں تمہارے سوال کا جواب دینا چاہتے ہیں، آؤ تو ذرا قریب آؤ، تمہارے سوال کا جواب دیا جائے گا۔ اللہ اکبر۔ وہ شخص سید صاحب کے قریب آیا ہے اور سید صاحب نے کہا سنو تمہارا سوال یہ ہے نا اللہ والوں کے دربار میں جانے سے کیا فائدہ، مزارات اولیاء پہ جانے سے کیا ملتا ہے؟ وہ تمہارے سوال کا جواب یہ ہے، سنو تم تھوڑی دیر پہلے یہاں بیٹھے تھے تو تمہیں نواب رامپور کے پنکھا جھلنے کی ہوا آ رہی تھی کہ نہیں؟ کہنے لگا حضور ہوا آ رہی تھی۔ اور فرمایا سید صاحب نے اور جب دور بیٹھے تھے تو وہاں ہوا پہنچ رہی تھی؟ کہنے لگا وہاں تو ہوا نہیں پہنچ رہی تھی کیونکہ میں دوری پہ بیٹھا تھا۔ سید صاحب نے نواب رامپور کی طرف دیکھا اور فرمایا
نواب صاحب ذرا یہ بتائیے، آپ جو ہوا کر رہے ہیں، پنکھا جھل رہے ہیں، وہ ہوا آپ اس کو پہنچا رہے ہیں، پنکھا اس کے لیے جھل رہے ہیں کہ ہمارے لیے جھل رہے ہیں؟ نواب رامپور کہنے لگا حضور اس کی کیا حیثیت، اس کی کیا اوقات، میں اس کو پنکھا جھلوں؟ ایسے کتنے غلام خدام میری بارگاہ میں رہتے ہیں اور مجھے پنکھا جھلتے ہیں، اس کی کیا حیثیت میں اس کو پنکھا جھلوں اور اس کو ہوا پہنچاؤں اور کھڑے ہو کر میں اس کو ہوا کروں؟ نواب رامپور نے جب اتنا کہا تو سید صاحب نے فرمایا سن سوال کرنے والے، تیرے سوال کا جواب یہ ہے کہ تو دور بیٹھا تھا تو تجھے نواب رامپور کے پنکھے کی ہوا نہیں مل رہی تھی، جبکہ نواب رامپور ہوا مجھے کر رہے ہیں لیکن تجھ کو بھی ہوا مل رہی ہے۔ دور بیٹھا تھا تو ہوا نہیں مل رہی تھی، میرے پاس بیٹھ گیا تو نواب رامپور کی ہوا بھی تجھے مل گئی کہ نہیں مل گئی؟ جبکہ تجھے ہوا نہیں کر رہے ہیں، وہ میرے لیے جو ہے پنکھا جھل رہے ہیں، لیکن ہوا تجھے بھی پہنچ رہی کہ نہیں پہنچ رہی؟ وہ کہنے لگا حضور ہاں پہنچ رہی۔ سید صاحب نے فرمایا سنو، تیرے سوال کا جواب یہی ہے کہ ہمیں معلوم ہے کہ عوام بڑی گناہگار ہے، گناہ کر کر کے جو ہے اپنے نامہ اعمال کو گناہوں سے بھر رکھا ہے۔ علماء جانتے ہیں، شیخان اعظام جانتے ہیں، پیران اعظام جانتے ہیں کہ عوام بڑی گناہگار ہے، تو اللہ والوں کی بارگاہ میں بھیجنے کا مقصد یہ ہوتا ہے کہ جس طرح نواب رامپور پنکھا تجھ کو نہیں جھل رہے تھے، مجھے جھل رہے تھے، اور جب تو میرے قریب ہوا تو میرے ذریعے تجھے بھی ہوا مل گئی، نواب رامپور کے پنکھے کی ہوا تجھ کو بھی نصیب ہو گئی، جبکہ نواب رامپور کا مقصد تجھ کو ہوا پہنچانا نہیں بلکہ مجھے ہوا کرنا تھا۔ تو ہم جانتے ہیں عوام بڑی گناہگار ہے، اسی لیے علماء کرام اور پیران اعظام کی بارگاہ میں جب کوئی مرید آتا ہے، جب کوئی سوال کرتا ہے کہ بڑی مصیبت ہے، بڑی پریشان حالی ہے، تو پھر علماء کرام ان کو اللہ والوں کی بارگاہ میں بھیج دیتے ہیں اور کہتے ہیں اگر تم پریشان حال ہو، اجمیر کی سرزمین پہ خواجہ غریب نواز کے صدقے میں اللہ سے مانگو، ان کے صدقے میں جو ہے تمہیں اللہ اولاد عطا فرما دے گا۔ کبھی حضرات محترم صابر کلیری کی بارگاہ میں بھیج دیتے ہیں، کبھی کچھوچھا مقدسہ جن اتارنے کے لیے، کوئی کہتا ہے جن ہے، بھوت پریت کا اثر ہے، کہتے ہیں جاؤ آصف زدہ لوگوں کو کچھوچھا مقدسہ لے کر چلے جاؤ، تمہارا بھوت اتار دیا جائے گا، تمہارا جن اتار دیا جائے گا۔ کبھی اعلیٰ حضرت کی بارگاہ میں بھیج دیا جاتا ہے۔ کہنے کا مقصد یہ ہے کہ جس طریقے سے نواب رامپور کی ہوا پہنچانا تیرے لیے نہیں تھا، میرے لیے تھا، لیکن میرے پاس آنے سے نواب رامپور کی ہوا تجھ کو نصیب ہو گئی۔ عوام جب اولیاء اللہ کی بارگاہ میں جاتی ہے تو اللہ کی رحمتیں وہاں پہ برس رہی ہوتی ہیں، اور وہاں پہ جانے کے بعد اپنی مرادوں کو وہ مانگتے ہیں، اللہ سے دعا کرتے ہیں، تو اللہ ان کے صدقے میں جو ہے ان کی دعاؤں کو جلد سے جلد قبول فرما لیتا ہے، اور جو رحمت الہی 24 گھنٹے اللہ والے کے آستانے میں برس رہی ہے اس میں وہ گناہگار بھی نہا لیتا ہے۔ حضرات اس لیے اللہ والوں کے مزار پہ بھیجا جاتا ہے، اور یاد رکھو یہ تو ایک مثال ہے، اولیاء اللہ کی بارگاہ میں جانے سے حضرات محترم کیا نہیں ملتا۔ حضرات محترم غیر بھی کہتے ہیں کہ جانا جائز ہے، لیکن وہ صرف کہتے ہیں اور جانے میں کنجوسی کرتے ہیں، لیکن الحمدللہ اہل سنت والجماعت سنت بھی سمجھتے ہیں اور جانے کا جو ہے اہتمام بھی کرتے ہیں۔ میں عورتوں کی بات نہیں کرتا، میں صرف مرد حضرات کے لیے کہہ رہا ہوں کہ مزارات اولیاء پہ جانا سنت ہے۔ کہتے دیوبندی حضرات بھی ہیں کہ مزارات اولیاء پہ جانا سنت ہے، لیکن یہ جانے میں کنجوسی کرتے ہیں، لیکن الحمدللہ ہم سنی کہتے بھی ہیں اور مزارات اولیاء پہ جا کے اس بات کا ثبوت بھی پیش کرتے ہیں کہ الحمدللہ ہم جو کہتے ہیں وہی عمل کرتے ہیں، لیکن یہ کہتے کچھ ہیں کرتے کچھ ہیں۔ یہ کہتے ہیں ارے وہاں تو میلہ لگا ہوا ہے، وہاں پہ مت جاؤ، اور جو وہاں پہ جاؤ گے تو جو ہے گناہ کماؤ گے۔ ارے سنو، اگر کسی کے اندر کوئی بیماری ہے تو اس بیماری کا علاج کیا جائے گا یا مریض کو ہی جان سے مار دیا جائے گا؟ اگر کوئی وہاں پہ جا کے اولیاء اللہ کی بارگاہ میں جانے کے بعد غلط کام کرے یا حضرات محترم قوالی وغیرہ وہاں جو ناجائز طریقے سے کی جائیں، وہاں پہ ڈانس کیے جائیں جیسا کہ آج ہو رہا ہے، تو اس کو حضرات محترم ہم کبھی سپورٹ نہیں کرتے۔ اور آج عورتوں کی تعداد زیادہ اور مرد حضرات کی تعداد مزارات اولیاء
اولیاء پہ جانے میں کم نظر آتی ہے۔ عرس مبارک ہو تو حضرات محترم سواری چل رہی ہیں، کاریں بھر بھر کے، بسیں بھر بھر کے آ رہی ہیں، اور ساری عورتیں ہی عورتیں، مرد حضرات کی تعداد حضرات محترم 10% بھی نہیں، 10% بھی لوگ مرد حضرات نہیں پہنچتے، سب عورتیں پہنچ جاتی ہیں۔ ہاں، ہم اس کو سپورٹ نہیں کرتے، ہم بالکل سراسر اس کو غلط کہتے ہیں، لیکن اب کوئی یہ کہنے لگے، آج کے دور کا یہ فتویٰ دینے لگے کہ مزارات اولیاء پہ جانا ہی نہیں چاہیے، عورتیں آتی ہیں اس وجہ سے نہیں جانا چاہیے، تو یہ سراسر غلط ہوگا۔ آپ مرض کا علاج کریں، مریض تو خود بخود صحیح ہو جائے گا، لیکن حضرات اگر کسی کو بخار ہے تو اس کی بخار کی دوائی دی جائے گی، یا اس انسان کو جو ہے بالکل ختم کرنے کے لیے اس کو زہر دے دیا جائے گا؟ نہیں نہیں حضرات محترم، جو برائیاں ہیں اصلاح ان کی ہوتی ہے، برائیوں کو ختم کرو۔ اور ہم تو یہ کہتے ہیں کہ جو آج یہ میلے، یہ ٹھیلے، یہ قوالی، جو اس انداز میں ڈانس وغیرہ ہو رہے ہیں، اور قوالی کو جو جائز سمجھتے ہیں، کہتے ہیں خواجہ غریب نواز بھی تو قوالی سنتے تھے، دکھا کہاں لکھا ہوا ہے؟ کون سی کتاب میں پڑھا ہے تو نے خواجہ غریب نواز قوالی سنتے تھے؟ کوئی سی کتاب میں نہیں دکھا سکتے۔ یہ سب بکواس کرتے ہیں، یہ جاہل اور اجہل لوگ جو ہے آج حضرات محترم قبضہ کیے بیٹھے ہیں درگاہوں پہ، اللہ ماشاءاللہ۔ سب ایسے نہیں ہیں، لیکن اکثر تعداد ایسی ہو گئی، نابکار بیٹھ گئے درگاہوں پہ، ٹھیکیدار بنے بیٹھے ہیں، اور ان کو جو ہے اعوذ باللہ اور بسم اللہ تک نہیں آتی، ان کو وضو اور غسل کا طریقہ یاد نہیں، اور یہ وہاں پہ بیٹھ گئے، اتنی پاک بارگاہوں میں، درگاہوں میں بیٹھ گئے۔ اللہ رحم فرمائے۔ میرے دوستو یاد رکھو، پیارے آقا صلی اللہ تعالیٰ علیہ وسلم کے پیارے دیوانوں، نبی کے چاہنے والوں، اولیاء اکرام سے محبت کرنے والوں، غوث پاک سے عقیدت رکھنے والوں، خواجہ غریب نواز سے پیار کرنے والوں، صابر کلیری کا ترانہ گانے والوں، نظام الدین دہلوی سے عقیدت رکھنے والوں، کی چھوچا مقدسہ کی پاک ہستیوں سے اپنے تعلقات کو مضبوط رکھنے والوں، مارہرہ شریف جانے والوں، سنو سنو، تم جس بھی اللہ والے کی بارگاہ میں جاؤ تو ایسے جاؤ، اس انداز میں جاؤ، اپنے دل کو پاک کر کے جاؤ۔ تم دنیا والوں کے پاس جاتے ہو تو دنیا والے تمہارے لباس کو دیکھتے ہیں، تمہارے چہرے کو دیکھ کر جو ہے وہ اندازہ لگاتے ہیں بندہ کیسا ہے، لیکن حضرات اللہ والا جو ہوتا ہے وہ حضرات لباس کو نہیں دیکھتا، اللہ والا جو ہوتا ہے وہ دل کو دیکھتا ہے، ڈائریکٹ اس کی نظر دل پہ ہوتی ہے حضرات۔ اسی لیے کہا ہے کہ دنیا والوں کے پاس جاؤ تو اپنا ظاہر سوار کے جاؤ، لیکن اللہ والوں کی بارگاہ میں جاؤ تو ظاہر سوارو نہ سوارو، اپنے دل کو سوار کے جاؤ، کیونکہ اللہ والا دلوں کو دیکھتا ہے۔ عزیزان ملت اسلامیہ، پیارے آقا صلی اللہ تعالیٰ علیہ وسلم کے پیارے دیوانوں، مزارات اولیاء پہ جاؤ، کوئی منع نہیں کرتا۔ اہل سنت والجماعت اس کو سنت سمجھتے ہیں، مسنون سمجھتے ہیں، اور یہ حضور کی حدیث سے بھی ثابت ہے۔ حضور خود حضرات محترم جنگ احد میں شہید ہونے والے صحابہ اکرام کی قبروں پہ جایا کرتے تھے، اور وہاں پہ جانے کے بعد قبر کی زیارت فرمایا کرتے تھے۔ حضرات محترم قبروں پہ جانا کوئی منع نہیں کرتا، مزارات اولیاء پہ جانے کو کوئی منع نہیں کرتا، کوئی نہیں روکتا، لیکن ہاں یہ جو آج خرافات ہو رہی ہیں مزاروں پہ، عرسوں کے نام پہ، ان کو ختم کرنا ہوگا۔ اہل سنت والجماعت کی کسی بھی کتاب میں آپ کو یہ نہیں ملے گا کہ قوالی کرنا جائز ہے۔ جو اس طریقے سے آج ڈانس وغیرہ کر رہے ہیں اللہ ماشاءاللہ، تو یہ ڈانس کرنا کہاں سے جائز ہو گیا؟ ڈھول تاشی کہاں سے جائز ہو گئے؟ عزیزان ملت اسلامیہ، دنیا بھر کی بہانے بازی لوگ کرتے ہیں اور اپنی حجت کو پیش کرتے ہیں، لیکن ان کی حجت قابل قبول نہیں۔ اہل سنت والجماعت الحمدللہ جو بھی ہوگا ان میلے ٹھیلوں سے دور ہوگا۔ اگر آپ عرس کرتے ہو تو جلسہ کرو، نبی کی میلاد کی محفل سجاؤ، کوئی اعتراض نہیں کر سکتا۔ حضرات صحیح انداز میں وہاں پہ نعتیہ کلام ہو، اور پیارے انداز میں وہاں پہ خطاب ہو، لوگوں کی اصلاح ہو۔ اللہ والوں کی بارگاہ میں جاؤ تو اپنا دل سنبھال کر کے جاؤ، لیکن حضرات محترم یہ میلے ٹھیلے لگا کر کے آپ کیا ثابت کرنا چاہتے ہیں؟ میرے دوستو ہاتھ جوڑ کے آپ سے گزارش ہے، یاد رکھو اہل سنت والجماعت، سنی بریلوی حنفی اس تعلق سے بڑے بدنام ہوئے جا رہے ہیں۔ لوگ ٹورچر کرتے ہیں، لوگوں کو بہانہ ملتا ہے کہ یہ سنی لوگ جو ہیں، بریلوی حضرات جو ہیں مزاروں پہ جا کے کیا کرتے ہیں، یہ مزاروں پہ جا کے میلے ٹھیلوں میں شرکت کرتے ہیں۔ حضرات یاد رکھو، سنو مسلک اعلیٰ حضرت
हजरत मसलक इमाम आज़म ये नहीं है जो आज हम साबित करने की कोशिश कर रहे हैं, बल्कि मसलक इमाम आज़म अल मारूफ मसलक आला हजरत इस चीज़ का नाम नहीं कि हजरत मोहतरम उर्सों को जो आज जिस अंदाज में किया जा रहा है, बल्कि उर्स हो तो हजरत मोहतरम वहाँ पे मनक़बत औलिया पढ़ी जाए, ख्वाजा गरीब नवाज़ की बारगाह में मनक़बत का नजराना हो, गौसे पाक का तराना हो, साबिर कलियरी का हजरत मोहतरम नगमा हो, और कोई कलाम हो तो आला हजरत का कलाम हो, हजरत मोहतरम सलाम हो तो आला हजरत का सलाम हो। आज ये भी बहुत बड़ी बीमारी है कि कोई हजरत मोहतरम एतराज़ करता है आला हजरत का कलाम न पढ़ो, कोई ना बकार कहता है आला हजरत का सलाम न पढ़ो। हजरत मोहतरम याद रखो मेरे दोस्तों, इन बातों से कोई फ़ायदा नहीं है। अल्लाह वालों ने सबको इख़्वत का पैगाम दिया, भाईचारगी का पैगाम दिया, सबको एक किया है। आज हम क्या कर रहे हैं? आज हर कोई अपने पीर को आला समझ रहा है। आज कह रहा है मेरा पीर आला है, मेरा पीर आला है। सब अपने अपने चक्कर में पड़ गए, सब अपने अपने पीरों के चक्कर में पड़ गए। मैं एक जुमला कह के बात को समझाने की कोशिश करता हूँ। ऐ मेरे दोस्तों, औलिया अल्लाह से सबसे मोहब्बत करो, चाहे वो किछोछा मुक़द्दसा के वली हो, चाहे वो सैयद सादात मारहरा शरीफ के हों, चाहे वो अलाउद्दीन साबिर कलियरी हो, चाहे वो निज़ामुद्दीन देहलवी हो, चाहे वो आला हजरत का आस्ताना हो, हुजूर ताजुश्शरिया का हजरत मोहतरम आस्ताना हो। सबसे अकीदत रखो, यही अल्लाह वाले चाहते हैं। कौन अल्लाह वाला ये चाहेगा कि तुम आपस में ही लड़ने लगो? भाई भाई का दुश्मन हुआ जा रहा है। कोई कह रहा है मदारी गलत है, कोई कह रहा है रज़वी गलत है, कोई कह रहा है हशमती गलत है, हशमती कह रहे हैं रज़वी गलत है। ये सब चल क्या रहा है? क्या अल्लाह वालों का यही पैगाम था? क्या अल्लाह वालों का यही काम था आपस में लड़वाने का? नहीं नहीं, अस्तगफिरुल्लाह माअज़ल्लाह। अल्लाह वाले तो हजरत जोड़ने के लिए आए थे, तोड़ने के लिए नहीं आए थे। आज हम तोड़ने का काम कर रहे हैं, जोड़ने का काम कहाँ कर रहे हैं? हजरात प्यारे दोस्तों, याद रखो एक जुमला, अपने पीर को छोड़ना मत और दूसरे के पीर को छेड़ना मत। अपने पीर को कौन कहता है छोड़ो? अपने पीर को छोड़ना नहीं और दूसरे के पीर को छेड़ना नहीं। हजरात मोहतरम, लेकिन आज सबसे बड़ी कमी हमारी क्या है कि हम आपस में ही लड़ गए। मेरा पीर आला, दूसरा बोला मेरा पीर अफजल, मेरा पीर तेरे से बेहतर। वो कहने लगा तेरा पीर मेरे से बेहतर नहीं, मेरा पीर तेरे से बेहतर। झगड़ा ये है। प्यारे आका सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के दीवानों, हम तो तमाम औलिया का एहतराम करते हैं और मसलक आला हजरत जो हकीकत में मसलक इमाम आज़म और आज के दौर में जो मसलक आला हजरत के नाम से पहचाना जाता है, हजरत मोहतरम मसलक आला हजरत यही सिखाता है कि जितने भी वली हैं, औलिया अल्लाह हैं, उनके आस्थाने पे जाओ और एहतराम से पेश हो और वहाँ पे हाज़री का तरीक़ा और सलीक़ा अगर किसी ने सिखाया है तो वो इमाम अहमद रज़ा आला हजरत की ज़ात है। हजरात, इश्क़े रसूल का सही दर्स जो दिया वो आला हजरत की ज़ात है। आला हजरत ने मज़ारात औलिया का तक़द्दुस पामाल होने से बचाया है। तुम आला हजरत की दुश्मन हुए जा रहे हो। हजरत मोहतरम याद रखो, ये कोई अक्ल की दलील नहीं है, बल्कि समझदारी यही है कि तमाम मोमिन मुसलमान भाई, तमाम दरगाहों वालों से भी मेरी गुजारिश है कि सब एक प्लेटफॉर्म पे आ जाओ। आज नहीं समझोगे तो कब समझोगे? अब नहीं संभलोगे तो कब संभलोगे? क्या तुम्हें नजर नहीं आते हालात कैसे हुए जा रहे हैं? हजरात, क्या आपने नहीं देखा कभी ज्ञानवापी मस्जिद पे हमला लोग करने की कोशिश करते हैं कि यहाँ हमारा मंदिर था। अभी अभी संभल के मामलात आप देख रहे हैं कितने हालात ख़राब हैं। और जालिमों ने अजमेर शरीफ की दरगाह को भी नहीं छोड़ा। हिंद के राजा ख्वाजा गरीब नवाज रहमतुल्लाहि ताला अलैह के आस्ताने मुबारका पे लोग जो है हजरत मोहतरम तरह तरह की बातें टिप्पणियाँ करने लगे। ये हक किसने दिया तुमको? ना संविधान ये हक देता है, हिंदुस्तान का कानून भी ये हक नहीं देता है। फिर कौन है ये लोग जो कभी किसी मस्जिद को, कभी किसी मस्जिद को और कभी किसी दरगाह को निशाना बनाते हैं? हजरात, ये हिंदुस्तान की फ़ज़ा ख़राब कर रहे हैं। सारी दुनिया में क्या पैगाम जाता है? हिंदुस्तान में क्या हो रहा है? जहाँ पे हिंदू मुस्लिम सिख ईसाई आपस में है सब भाई भाई का नारा लगाया जाता है,
वहीं पे 5 लोगों को जो है बेकसूर, जिसमें से 17 साल का भी नौजवान है, बच्चा है, और सबको जो है गोली मार दी जाती है। अल्लाह अकबर। मुझे फिक्र है और इस बात का बहुत गम है और दुख भरी ये खबर है कि हज़रात मोहतरम आए दिन सर्वे पे सर्वे कराए जा रहे हैं। कभी मस्जिद का सर्वे, कभी किसी दरगाह का सर्वे, और तकरीबन 14 या 15 केस जो है ऐसे कोर्ट में पेश किए गए हैं जिनका सर्वे की मांग की जा रही है। लेकिन अभी 3-4 जगह ये सर्वे के मामलात आए हैं। हज़रात मोहतरम याद रखो, कोई भी किताब, कोई भी धर्म की, कोई भी मज़हब की, किसी भी धर्म की किताब में ये नहीं लिखा हुआ है कि किसी बेकसूर को कत्ल कर दो, किसी को जो है गोली से उड़ा दो। कौन से मज़हब को आप फॉलो करते हैं बताओ? कौन सा दीन है तुम्हारा? हज़रात नहीं दिखा सकते। हिंसा को कोई भी मज़हब सपोर्ट नहीं करता, बल्कि हर दीन और हर मज़हब मेरी मालूमात के मुताबिक मैं जानता हूँ कि वो कम से कम किसी बेकसूर को कत्ल करने का, इंसानियत का गला घोटने का हुक्म नहीं देता, इजाज़त नहीं देता। प्यारे आका सल्लल्लाहु तआला अलैहि वसल्लम के प्यारे दीवानों, आज हमें ज़रूरत इस बात की है कि हम एक और नेक बन कर के रहें। हज़रात मोहतरम याद रखो, ये हमारा मुल्क अज़ीज़, मुल्क हिंदुस्तान है। हज़रात मोहतरम हमारी तो इस पर कुर्बान जान है। आज लोग बात करते हैं कि मुसलमान अपने मुल्क से मोहब्बत नहीं करता। अरे सुनो सुनो, तुम क्या बात करते हो? मुसलमान अपने मुल्क से मोहब्बत नहीं करता। आज़ादी में क्या मुसलमानों ने शिरकत नहीं की? पढ़ के देखो, उलमा इकराम ने अपनी जानों को कुर्बान करके अपने खून से इस मुल्क हिंदुस्तान को सींचा है। लेकिन हजरात, आज हमें ज़रूरत इस बात की है कि हम अमन बरकरार रखें और कोई भी टिप्पणी करने से पहले सोचें कि हम क्या लिख रहे हैं। आज हम देखते हैं तो हजरात मोहतरम कोई कुछ लिख रहा है, कोई कुछ जो है कमेंट कर रहा है। ये सारी बातें हिंदुस्तान की फ़ज़ा, बल्कि सारी दुनिया की फ़ज़ा को ख़राब करने का काम कर रही हैं। अल्लाह पाक की बारगाह में यही दुआ है, मौला करीम हम तमाम को अपनों सुकून और सलामती के साथ अपनी ज़िंदगी गुजारने की तौफ़ीक़ अता फ़रमाए और औलिया इकराम से सच्ची पक्की मोहब्बत अता फ़रमाए। इस शेर के साथ अपनी गुफ्तगू का इख्तिताम करता हूँ। क्या बताऊँ क्या है रुतबा इन औलिया अल्लाह का, क्या बताऊँ क्या है रुतबा इन औलिया अल्लाह का, है फ़रिश्तों में भी चर्चा इन औलिया अल्लाह का, है फ़रिश्तों में भी चर्चा इन औलिया अल्लाह का, और एक लम्हे में बदल दें ज़िंदगी का पेचो ख़म, है निराली शान और रुतबा औलिया अल्लाह का, है निराली शान और रुतबा औलिया अल्लाह का। और अजमेरी सरकार मेरे ख्वाजा ही कुछ ऐसे हैं, सबके दिल पे करे हुकूमत राजा ही कुछ ऐसे हैं, हिंदू मुस्लिम सिख ईसाई सभी दर पे आते हैं, ये सबकी झोली भरते हैं ये दाता ही कुछ ऐसे हैं, सबकी झोली भरते हैं ये दाता ही कुछ ऐसे हैं। व आखिर दावाना अनिल हम्दुलिल्लाहि रब्बिल आलमीन। अस्सलामु अलैकुम व रहमतुल्लाह।